شکل دیکھنی ہے. جی السلام علیکم. جی کہاں سے ہیں آپ؟ پہلے تو مجھے آپ کہاں سے ہیں؟ پاکستان سے. میں جی لاہور سے ہوں. اچھا میں اوکاڑا سٹی سے ہوں. کہاں سے ہیں آپ؟ اوکاڑا سٹی سے. جی میری طرف سے اوکاڑا کو بہت بہت سلام. اوکاڑا والوں کو سب کو بہت پیار. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. آج آپ کو آئی تھنک آپ نیو ہیں اس مسنجر پہ. آپ کو فرسٹ ٹائم دیکھا ہے. ویلکم آل. ہاں میں اس تمام دوستوں کو ویلکم. بیگو لائف پہ تو نیو آئی ہوں لیکن آپ لوگ سب مجھے جانتے ہی ہوں. میں ماڈلنگ کرتی ہوں, ایکٹنگ کرتی ہوں, ڈانسر, اسٹیج ڈراما کرتی ہوں. ویڈیو چل رہی ہے 8XN اور جلوہ پہ, میوزک ویڈیو. ٹھیک ہو گیا. آپ پلیز مجھے فالو کریں گی اف یو ڈونٹ مائنڈ. جی میں ضرور آپ کو فالو کروں گی. تھینک یو ویری مچ فار سینڈنگ می یور لو. آپ سے بات. اچھا مجھے اف یو ڈونٹ مائنڈ آپ ہمیں ایک گانے پہ ڈانس کر کے دکھا سکتی ہیں؟ نہیں جی یہاں کوئی فرمائشی پروگرام نہیں چل رہا کہ میں لوگوں کی فرمائشیں پوری کروں اور ان کو گانوں پہ ڈانس کروں. نہیں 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 ریکویسٹ ہے, ریکویسٹ ہے. آپ لیگو فیملی پہ آئیے. آپ یہاں ٹون ان رہیے. میں ڈانس کرتی ہوتی ہوں, پرفارمنس کوئی اچھی سی دکھاتی ہوتی ہوں. آپ میرا مجھے یہاں لائیو دیکھتے رہیے. ٹھیک ہوگا. وقت ہم اچھے سے گانے پہ اچھے سے. چلیں میں یہیں پہ. تھینک یو. اوکے تھینک یو سو مچ. اوکے تھینک یو.